تھم توڑ کے آئے ہیں جنید اکبر خان جناب جنید اکبر خان صاحب جناب ریاض فتیانہ صاحب عمران خان زندہ باد ریاض فتیانہ صاحب دیکھیں گیلریز میں سے اگر نعرہ بازی کریں گے تو پھر مجبوراً آپ کو باہر جانا پڑے گا جناب غلام محمد لالی صاحب جب آپ پریزائیڈ کر رہے ہیں آپ کے چیمبر میں آپ سے کون جا رہے ہیں جناب غلام محمد لالی صاحب جناب ثناء اللہ خان مستی خیل صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کے سامنے سے آپ کے چیمبر میں آپ کے پیچھے سے جا رہے ہیں پوری ٹریفک بنی ہے موٹر میں بنا ہوا موٹر میں یہاں پہ کون سا رول ہے یہ کیا ہو رہا ہے سر اچھا سر آپ بلانے عمر یہ کیا ہو رہا ہے جناب عمر ایوب صاحب سے نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب نواز شریف صاحب شہباز شریف وہ نکل جائیں گے جناب نواز شریف صاحب جناب نواز شریف صاحب جناب شہباز شریف صاحب پہلے سپیکر کے کروا دیں سپیکر کے پہلے آپ بھی سپیکر کی تیاری میرا سپیکر کا ایک فارم علی محمد سپیکر کے پیپر ہو رہے ہیں علی محمد امجد علی خان صاحب یہ میرا تیسرا سپیکر یہ تینوں عمران خان کیٹی نمبر 804
کر کے لے لیں کیا حال ہے جناب یہ پیپر ہو جائے